أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما معزز علماء کرام بزرگوں نوجوان ساتھیوں پردہ نشی ماں اور بہنیں ہر طریقے کی کبریائی بڑائی بزرگی وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے زیبا ہے جو ایک اکیلا خالق و مالک و رزاق ہے بے شمار درود و کاملہ نازل ہو جیو تمام نبیوں تمام رسولوں پر خصوصاً اس سلسلے کی آخری کڑی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید محترم سامعین ابھی ابھی میں نے جو آیت کریمہ سورہ نساء کی آیت نمبر
40 پر 8 آپ لوگوں کے سامنے تلاوت کی ہے۔ اس آیت کے مناسبت سے میرا موضوع شرک کا انجام۔ آئیے سب سے پہلے یہ جاننا ضروری ہے کہ شرک کیا چیز ہے۔ شرک کا لغوی معنی اللہ کے ساتھ کسی دوسروں کو شریک کرنا، اللہ کے ساتھ کسی دوسروں کو عبادت میں ہو خواہ کسی بھی معاملات میں ہو، اللہ کے ساتھ کسی دوسروں کو شریک کرنا، اس کو شرک کہلاتے ہیں۔ عموماً شرک کی جو ہے دو قسم ہے، شرک فی الذات اور شرک فی الصفات۔ شرک فی الذات یعنی اللہ سبحانہ تعالی کے ذات کے ساتھ شرک کرنا۔ شرک فی الصفات اللہ سبحانہ تعالی کی جو صفات ہیں ان صفاتوں میں سے کسی صفت کے ساتھ جو ہے شرک کرنا، اس کو شرک فی الصفات کہتے ہیں۔ شرک فی الذات کی وضاحت کرتے ہوئے اللہ سبحانہ تعالی سورہ اخلاص کے اندر یوں بیان فرمایا، قل هو الله احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد۔ یہ جو لم یلد ولم یولد ہے یہ شرک فی الذات کے ساتھ، نہ ہی اللہ کسی کے اولاد ہے اور نہ ہی اللہ کا کوئی اولاد ہے، اللہ کسی سے نہیں ہے، اللہ کا بھی کوئی اولاد نہیں ہے۔ کسی کو اللہ سے سمجھنا اور اللہ کو کسی سے سمجھنا ہے نا، یہ شرک فی الذات، اس کو شرک فی الذات کہتے ہیں۔ شرک فی الصفات یعنی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی جو صفات ہے، رحیم ہے، سمیع ہے، بصیر ہے، حافظ ہے۔ یہ حافظ کو لے کر جو ہے بڑا عجیب مسئلہ ہے، لوگ کیا کہتے ہیں جب بھی کسی سے ملاقات کر کے دور ہٹ جاتے ہیں تو اللہ حافظ کہتے ہیں، کیا ہے اللہ حافظ، لیکن وہ سمجھے نہیں اللہ حافظ کو نہیں سمجھے۔ اگر اللہ حافظ کو سمجھ جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ شرک کا جو ولولہ چل رہا ہے یا شرک کی جو کمپنیاں جگہ جگہ جو ہے چل رہی ہے اور بلا دھڑک جو ہے مطلب کھلے عام چل رہی ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے شرک کی کمپنیوں میں، تو یہ اگر اللہ حافظ کو سمجھ جائے تو یہ کمپنیاں جو ہے گھٹ جائے گی، لیکن سمجھتے نہیں ہیں، صرف زبان سے بولتے ہیں، بولا کیا وہ سمجھا نہیں۔ اللہ سبحانہ تعالی سورہ نساء آیت نمبر 40 پر 8 میں یوں بیان فرمایا کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک۔ دو بات، پہلی بات کہ یقیناً اللہ سبحانہ تعالی اس شخص کو نہیں بخشتے ہیں، اس شخص کو معاف نہیں کرتے ہیں جو اللہ کے ساتھ شرک ٹھہرائے، جو اللہ کے ساتھ شرک کرے اس کو اللہ نہیں بخشیں گے۔ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ ان کے علاوہ لِمَنْ يَشَاءُ اللہ جسے چاہے بخش دیں گے، کتنوں ہی بڑا جو ہے وہ گناہ کر لے شرک کے علاوہ اللہ چاہے تو اس کو جو ہے معاف کر دیں گے۔ یہ دو ٹکڑوں میں اس بات کی وضاحت کر دی ہے اللہ سبحانہ تعالی نے کہ شرک ایسا خطرناک جرم ہے کہ اس جرم کو اللہ سبحانہ تعالی معاف کرنے والا نہیں ہے، ان کے علاوہ کتنوں ہی بڑے وہ جرم کر لیں اللہ چاہے تو اسے بخش دیں گے، اللہ چاہے تو اسے معاف کر دیں گے۔ وَمَن يُشْرِك بِاللَّهِ اور جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کرے، فَقَدِ افْتَرَى اِثْمًا عَظِيمًا یقیناً انہوں نے سخت ظلم کیا یا بڑا ہی گناہ کیا۔ اسی طریقے سے اللہ سبحانہ تعالی سورہ نساء آیت نمبر 116 سیم آیت ہے، صرف آخر میں جو ہے فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا کا لفظ ہے، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ جو شرک کریں گے اس کو اللہ نہیں معاف کریں گے۔ ویغفر ما دون ذلک ان کے علاوہ اللہ جسے چاہے لمن یشاء اللہ جسے چاہے اللہ معاف کر دیں گے۔ ومن یشرک باللہ جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کرے گا، فقد ضل ضلالا بعیدا بہت دوری کی گمراہی انہوں نے اختیار کیا، بہت دوری کی گمراہی کو انہوں نے اختیار کر لیا جو اللہ کے ساتھ شرک کرے گا۔
دوسری جگہ پہ اللہ سبحانہ تعالی ارشاد فرماتے ہیں وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا وَإِنْ جَاهَدَكَ لِتُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. بہت جامع آیت ہے سورہ عنکبوت آیت نمبر 8. اللہ سبحانہ تعالی اس آیت کے اندر اپنے مطلب بندوں کی فیملی کو اٹھائے ہیں, چونکہ جو بھی برائی یہ فیملی میٹر کو لے کر یا گھر سے ہی ایجاد یا بال بچوں کو لے کر یا ماں باپ کو لے کر, چاہے بچے کو بیماری ہو اس شکل میں برائی, باپ کو کوئی پریشانی لاحق ہو اس شکل میں برائی, اسی طریقے سے کاروباری شکل میں کوئی پریشانی آ جائے تو اس میں برائی. تو اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی اس کی وضاحت کرتے ہوئے تاکہ لوگ شرک سے بچ جائے کیا فرمایا, وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا. اللہ کا فیصلہ ہے کہ تم لوگ والدین سے حسن سلوک کرو, والدین سے حسن سلوک کرو, اچھائی کے ساتھ جو ہے پیش آؤ. وَإِن جَاهَدَكَ لِتُشْرِكَ بِي وَإِن جَاهَدَكَ لِتُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا. اگر والدین کی حسن سلوک کرتے وقت اگر والدین کسی بات کی جو ہے اجازت دے رہے ہیں جو شریعت اجازت نہیں دے رہی ہے, یا جو شرک کی طرف جو ہے دعوت دے رہی, جو بات شرک کی دعوت دے رہی ہے, اگر والدین کہہ رہے ہیں کہ بیٹا میں پریشان ہوں, جاؤ تو فلا جگہ جا کے ایک تعویذ لے کے آؤ, یا پھر اس طرح کی کوئی جو ہے منتر پڑھوا کے کچھ چیز لاؤ, اگر کوئی برائی کی دعوت دے رہے ہیں والدین کی اطاعت اللہ کا فیصلہ ہے, اطاعت تو لازمی ہے لیکن اس بات کی اطاعت ضروری نہیں ہے اگر شرک کی طرف جو ہے دعوت دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ اس آیت کے اندر فلا تطیعہما کہا کہ اس کی اطاعت نہ کرو اس معاملات میں والدین کی اطاعت کرنا ضروری نہیں ہے. حالانکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قیامت کے دن اس بندے کی طرف بھی نظر رحمت سے جو ہے نہیں دیکھیں گے جو والدین کے نافرمان ہوں گے, لیکن یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اگر والدین جو ہے کسی برائی کی طرف شرک کی دعوت دے رہے ہیں کہ بیٹا تو فلا کام کر لے اماں جان کے یہاں یا پھر بابا جان کے یہاں جا کے آ جاؤ, قطعاً اس کی بات کو نہیں ماننا ہے, اس پہ عمل نہیں کرنا ہے. یہ آیت جو ہے کب نازل ہوئی؟ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ جب اسلام قبول کیے تو اس وقت اس کی ماں نے یہ شرط لگا دی کہ بیٹا تو جب تک جو ہے یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دین سے تم واپس نہ آ جاؤ تب تک میں ایسے ہی بھوکا پیاسا رہوں گا, نہ میں کھاؤں گی نہ پیوں گی, ایسے ہی میں پڑے رہ جاؤں گی حتیٰ کہ مجھے موت آ جائے. کتنی سخت الفاظ سے جو ہے اپنے بیٹوں کو جو ہے مطلب آگاہ کر رہے ہیں کہ تم دین سے واپس آ جاؤ. سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کھانا لے کر اپنے امی کے منہ کو زبردستی کھول کر جو ہے کھلا رہے ہیں, اطاعت ضروری ہے, زبردستی امی نہیں کھا رہی ہے, امی بھوکی پیاسی ایسے پڑی ہے لیکن وہ زبردستی کھلانے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کو برداشت نہیں ہوا, آیت کریمہ نازل فرما دی, کہا کہ سعد تم کیا کر رہے ہو؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس صورت میں جو ہے والدین کی اطاعت کرنا کوئی ضروری نہیں ہے, چونکہ وہ کس بات سے آگاہ کرے کہ تم دین سے جو ہے پھر جاؤ, تم محمد کی دین کو جو ہے ٹھکرا دو تبھی میں کھاؤں گا, یہ شرط لگا رہے ہیں. کیا اپنی ماں کی اطاعت بجا لانے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فرمان کو آپ ٹھکرا سکتے ہیں؟ نہیں ٹھکرا سکتے ہیں, قطعاً نہیں ٹھکرا سکتے ہیں. اسی طریقے سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ توبہ کے اندر آیت نمبر 113 اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا فرمایا, ما کان للنبی والذین آمنوا ویستغفروا ان یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا. اللہ سبحانہ وتعالی
یوں بیان فرمایا کہ چاہے نبی ہو یا کوئی بھی مومن ہو، نبی ہو یا کوئی بھی مومن بندہ ہو، ایستغفرو للمشرکین، مشرکین کے لیے وہ استغفار کی دعا نہ کرے، مشرکین کے لیے، شرک زدہ لوگوں کے لیے، شرک کرنے والے والدین کے لیے، شرک کرنے والے باپ کے لیے، ایک مومن کو یہ زیوہ نہیں دیتا ہے کہ وہ ان کی مغفرت کی دعا کرے، وہ ان کی بخشش کی جو ہے اللہ سے دعا کرے کہ اللہ تو مشرکین کو معاف فرما۔ اللہ سبحانہ تعالی منع کر رہے ہیں کہ چاہے وہ نبی ہو یا پھر جو ہے کوئی بھی مومن ہو، اس کے لیے یہ ہے کہ وہ مشرکین کے لیے کبھی دعا نہ کرے۔ یعنی اگر مومن بننا چاہتے ہیں تو مشرک کی بخشش کے لیے جو ہے دعا قطعاً نہیں چلے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کی وفات کے وقت، ذرا یاد کریں مختصراً، کیا وفات کے وقت چچا بہت خدمت کیے، چچا ایک بات مان لو چچا، صرف کلمہ پڑھ لو، لا الہ الا اللہ پڑھ لو، باقی کا کام میں دیکھ لوں گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخری وقت میں اللہ سبحانہ تعالی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانے، آخر کر جو ہے وہ اپنی باپ کی جو ہے دین پر رہ گئے، کہا کہ میں اپنے باپ دادوں کے دین پر ہوں، میں اپنے باپ دادوں کے دین پر ہوں، اور اسی پر جو ہے وہ اسی پر جو وفات پا گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے جب تک نہ روک دے تب تک میں بخشش کے لیے اپنے چچا کے لیے میں دعا کرتے رہوں گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرنے والے چچا کے بارے میں نبی فرما رہے ہیں کہ جب تک مجھے نہ روکا جائے تب تک میں دعا کرتے رہوں گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی کو روک دیے، نبی کو روک دیے کہ مشرکین کے لیے تم دعا نہیں کر سکتے ہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی کو روک رہے ہیں، ہم کون ہو سکتے ہیں؟ اگر ہمارے والدین جو ہے اس طرح مطلب مشرک کی حالت میں جو ہے وفات پا رہے ہیں تو ہم اس کے لیے بھی نہیں دعا کر سکتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام اپنی والد کو جو ہے جہنم کی آگ سے نہیں بچا پائے، جب نبی ہو کے ایک مشرک کو جو ہے جہنم کی آگ سے نہیں بچا پائے تو ہم بھی نہیں بچا سکتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے فرمان کے مطابق ہم اس کو جو ہے اس کی بخشش کے لیے دعا نہیں کر سکتے ہیں۔ وَلَوْ كَانُوا أُولِي قُرْبَى، چاہے وہ کتنوں ہی قریبی کیوں نہ ہو جائے، باپ بھی ہو جائے اس کے لیے دعا نہ کریں، ماں ہو جائے اس کے لیے دعا نہ کر سکتے ہیں، اس کے بخشش کے لیے جو ہے دعا نہیں کر سکتے ہیں، ہاں یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ ہدایت دے، اللہ اسے ہدایت دے، اللہ اسے ہدایت کی توفیق دے، یہ دعا کر سکتے ہیں، لیکن اس کو معاف کر دے یہ دعا نہیں کر سکتے ہیں۔ پھر آگے اللہ سبحانہ تعالی نے یوں بیان فرمایا فلا تدعوا مع اللہ الہا آخر فتکون من المعذبین، فتکون من المعذبین۔ اللہ سبحانہ تعالی نے فرمایا سورۃ الشعراء آیت نمبر 213، اس آیت کے اندر فرمایا فلا تدعوا مع اللہ الہا آخر فتکون من المعذبین، اللہ کے علاوہ اگر کسی دوسروں کا جو ہے عبادت کر لو، کسی دوسروں کی بندگی کرو تو تم معذبین یعنی تم عذاب کے مستحق بن جاؤ گے، عذاب کے مستحق بن جاؤ گے۔ مطلب یہ ہوا کہ اگر ہم اللہ کے علاوہ کسی کے یہاں جا کے جو ہے سر جھکاتے ہیں، کسی درگاہ میں ہو، مٹی کے پتلے کے سامنے ہو، درخت کے سامنے ہو، پتھر کے سامنے ہو، کسی کے سامنے ہم سر ٹیک اگر سر جھکا دے اور اس سے جا کے ہم اپنی حاجت جو ہے مانگے یا اس سے جو ہے ہم فریاد جو ہے کریں تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ شرک ہے، اور معذبین کہا گیا کہ وہ عذاب کے مستحق ہے۔ اسی طریقے سے ان تمام آیتوں سے یہ بات واضح ہو گئی کہ شرک ایک بے بنیاد چیز ہے، شرک ایک بے بنیاد چیز ہے، اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، اس کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، پھر بھی اتنی ساری کمپنیاں کیوں چل رہی ہے؟ جب بے بنیاد ہے، اس کی کوئی جو ہے مطلب سرٹیفکیٹ نہیں ہے، کوئی دلیل نہیں ہے، پھر جگہ جگہ شرک کے جو ہے انبار لگے ہوئے ہیں، کیوں، کیا وجہ ہے؟ اس پر کئی ایک وجہ ہے۔ ان میں سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ مذہب سے یا یوں کہیے کہ شریعت سے عقل کو ہٹا کے بات کرنا، جب شریعت کی بات آتی ہے تو وہاں عقل نہیں لگائیں گے،
وہاں عقل بالکل ہی نہیں لگائیں گے. شریعت کی بات بمانا جب شریعت اسے روکتی ہے کہ یہ بیٹا شرک ہے یہ مت کرو, تابید جو ہے شرک ہے, دھاگا یہ لٹکانا شرک ہے, کمر میں باندھنا شرک ہے, ہاتھوں میں باندھنا شرک ہے, پیروں میں لگانا شرک ہے, یہ نہ کرو, تو اس وقت جو ہے عقل نہیں لگاتے ہیں, عقل کو جو ہے خارج کر دیتے ہیں مذہب سے شریعت سے, اور آبا و اجدا کی بات کو داخل کر دیتے ہیں. آبا و اجدا یعنی باپ دادوں کا چال کو جو ہے لا کر گھسیڑ دیتے ہیں کہ یہ تو ہمارے باپ دادا کا پرمپرا ہے, ہے نا. یہ دو چیز جو ہے اہم پائی جاتی ہے یہ شرک کی جو ہے کمپنیاں چلانے کے لیے. یہ دو چیز, ایک تو عقل نہیں لگاتے ہیں جب وہ شرک کے معاملات میں, اور دوسری بات یہ ہے کہ آبا و اجدا کی بات کو لا کر گھسیڑ دیتے ہیں شریعت میں کہ ارے آپ کیا کہہ رہے ہیں, قرآن کیا کہہ رہے ہیں, ہمارے باپ دادا نے کیا ہے نا اسی لیے کر رہا ہوں, ہے نا, مشرک کی طرح جو ہے قول. اسی طریقے سے اس سلسلے میں اللہ سبحانہ تعالی نے فرمایا سورہ زمر آیت نمبر 60 پر 4 میں, قل افغیر اللہ تأمرونی اعبدو ایہا الجاہلون. جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مشرک آئے اور نبی کو کہنے لگے کہ چند دن آپ ہماری عبادت کریں پھر ہم لوگ آپ کی, یعنی اللہ کی عبادت ہم لوگ بھی کریں گے اور ہمارے بتوں کی عبادت آپ بھی کریں, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان جاہلوں کو کہہ دو, ان جاہلوں کو اس بات سے آگاہ کر دو, کہہ دو قل افغیر اللہ, اے جاہلوں کیا تم اللہ کے علاوہ دوسروں کی عبادت کرنے کا حکم مجھے دے رہے ہو, ہے نا. یہ قول جو ہے صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں ہے, یہ سبھی حضرات کے لیے ہیں. اگر کسی کے والد جو ہے یا والدہ اس بات کی حکم دے رہے ہیں کہ جاؤ بیٹا اماں جان کے وہاں یا بابا جان کے جو ہے قبرستان میں جاؤ اور جا کے جو ہے ایک تابیج لے کے آ جاؤ, تو قطعاً جو ہے اس کی بات نہیں ماننا ہے. میں نے ایک اماں جان بابا جان کی وہاں سے تابیج آئی ہوئی, من علق تمیمتا فقد اشرک, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے تابیج لٹکائی اس نے شرک کیا, ہے نا, اسی تابیج کا میں نے آپریشن کیا. اس سے پہلے میں نے کیا کہا کہ جب شریعت کی بات آتی ہے تو عقل کو ہٹا دیتے ہیں, آئیے اسی کا جو ہے وضاحت کر لیں. ایک تابیج کو میں نے آپریشن کیا اور اس تابیج میں نکلا کیا, کیا کہہ رہے ہیں کہ ابا جان اما جان, پکار کس کو رہے بھائی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالی نے فرمایا حدیث قدسی کہ تم لوگ ننگے تھے, تم لوگوں کو میں نے کپڑا پہنایا, تم مجھ سے کپڑا مانگو میرے بھائی, یہ اللہ کا حکم ہے. اللہ سبحانہ تعالی یہ بھی فرماتے ہیں کہ تم ننگے پیر تھے, تمہارے پیر میں جوتی نہیں تھی, تمہارے پیر میں چپل نام کی کوئی چیز نہیں تھی, تمہاری سے ہی پھرا کرتے تھے, میں نے تمہیں چپل پہنایا, میں نے تمہیں جوتی پہنانے کی جو ہے طاقت دی, وسعت دی, تم مجھ سے جوتی مانگو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ اس حدیث سے یہ بھی بات ثابت ہو رہی, مانگنا کس سے, اللہ سے مانگنا ہے. ہم کس سے مانگ رہے ہیں, تعویذ سے مانگ رہے ہیں, ہم اما جان اور بابا جان سے جو ہے مانگ رہے ہیں. اور کیا تھا اس تعویذ میں, اور کیا تھا اس تعویذ میں, انہوں نے کہا کہ شفا اما جان سے مانگ کر, ابا جان سے مانگ کر یہ کہہ رہے ہیں کہ شفا قلبی میرے کتے کو شفا دے, نعوذ باللہ. قلبی عقل نہیں, اگر عقل لگائیں گے تو وہ چھوٹی کاپ سے قلبی کا معنی کیا ہوتا ہے بھائی, کتا, قلبی میرا کتا, یہی چیٹی ہے, یہ چیٹی دیکھ رہے ہیں نا, یہی چیٹی ہے تعویذ میں. الحمدللہ یہ حفاظت ہے, ہمارے مؤذن صاحب اس کو بڑی حفاظت سے رکھے ہیں. یہی چیٹی بڑی حفاظت سے میں نے اس تعویذ سے آپریشن کر کے نکلا. دیکھیے لکھا کیا ہے, بابا جان اما جان یا دفیع البلیات بحق غوث, دیکھ رہے ہیں کس کے کہہ رہے ہیں, بحق غوث, یا اللہ کا نام لینا بحق غوث. عقل کہاں گیا ہے, عقل کہاں گئی ہے اس معاملات میں, جب دین کی بات آتی ہے شریعت کی بات آتی ہے عقل نہیں. کوئی کپڑا لینے جائے تو 50 دکان جو ہے پھریں گے, 50 دکان جو ہے وہ پھریں گے کپڑا جو ہے چننے کے لیے, اس وقت عقل صحیح کام کر رہی ہے. اور جب شریعت کے معاملے میں دین کے معاملات میں بات آ جاتی ہے تو اس وقت عقل اس کا کھو بیٹھتی ہے.
پھر آگے کا دیکھیے، الصمدنی محبوب سبحانی ہر بلا، کر دو دور صحت قلبی، کر دو دور صحت قلبی، کر دو دور میرے کتے کی صحت، ہے نا، کر دو دور میرے کتے کی، اگر بڑی قاب سے جو ہے وہ قلبی لگاتے تب جا کے میں مانتا کہ ہاں میرے دل، تو اب بتائیے کہ یہ جو لکھا ہے یہ بھی جھوٹا۔ اب دور کی بات، یہ سب بات چھوڑ دیجئے، سمجھ جائیے یہاں جتنی کمپنیاں آجو باجو چلتی ہیں، ان کمپنیوں میں سے کالے کپڑے کی جو کمپنی کھول کے رکھے ہیں اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم مکمل جو ہے لکھا رہتا ہے، اس کو بھی میں نے آپریشن کیا، اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم مکمل آیتیں جو ہیں، مطلب قرآن کی ایک آیت، بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن کی آیت ہے یا نہیں ہے، اس کو اس کپڑے میں لپیٹ کر جو ہے گلے میں، آپ کسی میڈیسن میں میڈیکل میں جا کے پورے دکان کی میڈیسن کو اٹھا کے گلے سے لے کے پیر تک جو ہے پورے لٹکا لیں گے، شفا ملنے والی ہے، شفا ملنے والی ہے، نہیں ملنے والی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے مطابق حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ یہ معوذہ تین پڑھ کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم لوگوں پر دم کیا کرتے تھے، حضرت عائشہ فرماتی ہے، تو نبی پڑھ کے دم کیے ہیں اور یہ لٹکا کے شفا لیں گے، نبی پڑھ کے دم کیے ہیں یہ لٹکا کے شفا لیں گے۔ الغرض کہنے کا مطلب کہ ایک آیت ہو یا آیت کا ایک ٹکڑا ہو، ذرا یہ تصور کرے کہ اس آیت کو آپ گلے میں لٹکا کے باتھ روم جا سکتے ہیں۔ ابھی ایک ٹیکنالوجی میں قرآن جو ہے بس اتنا ہی بڑا جو ہے قرآن نکالے ہیں، اتنا ہی بڑا بھائی، اتنی موٹی تعویذ کی شکل میں قرآن کو مطلب بنائے ہیں، اس کو چھپوائے ہیں، کیا اس قرآن کو آپ گلے میں لٹکا کے باتھ روم جا سکتے ہیں؟ بولیں گے کہ نہیں جا سکتے ہیں، بھائی کیسے قرآن کی جو ہے بے حرمتی باتیں کریں قرآن کے سلسلے میں۔ ہاں صحیح ہے کہ قرآن کے بارے ہی میں بے حرمتی، میں نہیں، جو پہننے والے لٹکانے والے وہی اس کی بے حرمتی کرتے ہیں۔ ایک آیت کو گلے میں لٹکا کے باتھ روم جانا جتنی توہین ہے قرآن کی، پورے قرآن کو گلے میں لٹکا کے لے جانا اتنا ہی ہے، اتنی ہی بات ہے، اتنا ہی بڑا جرم ہے، اتنا ہی بڑا گناہ ہے۔ لہذا جب قرآن کو نہیں لے جا سکتے ہیں، جب آیت کو بیت الخلاء میں نہیں لے جا سکتے ہیں، تو پھر اس کو کپڑے میں لپیٹ کر کیسے لے جا سکتے ہیں، اس کو کپڑے میں لپیٹ کر کیسے لے جا سکتے ہیں؟ اس پر کیا دلیل دیتے ہیں؟ اس پر بھی جو ہے کچھ لوگ بحث کیے ہیں کہ موبائل میں قرآن ہے یا نہیں ہے، تو موبائل کو لے جا سکتے ہیں نہیں ہے؟ اس کا جواب لے لیجئے، یہاں پر جتنے لوگ موجود ہیں، کسی کے اندر سورہ فاتحہ، کسی کے اندر سورہ اخلاص، کسی کے اندر تو پورے قرآن، حافظ قرآن ہے، الحمدللہ یہاں پر حافظ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، تو جو حافظ قرآن ہے اس کے دل میں قرآن ہے یا نہیں ہے؟ وہ باتھ روم کو جاتے ہیں نہیں جاتے ہیں؟ بھائی یہ موبائل کا جو معاملہ ہے یہ سافٹ ویئر ہی معاملہ ہے۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ جس چپس پر، جس میموری پر جو ہے قرآن رکھا جائے، اس کی بھی بے حرمتی اس طرح کرتے ہیں کہ اس میں بھی ایک فولڈر بنا کر جو ہے غلط پکچر اس میں بھی رکھتے ہیں، یہ غلط بات ہے۔ لیکن جس طریقے سے لوگ اپنے سینوں میں قرآن کو بسا کر بیت الخلاء جا سکتے ہیں، اسی طریقے سے موبائل میں ایک سافٹ ویئر طور پر اگر قرآن رہ جائے، جس کو توڑنے پر، پھاڑنے پر جو ہے کوئی بھی چیز نہیں نکلے گی، آپ نہیں دکھا سکتے ہیں قرآن کا ایک نقطہ بھی جو ہے نہیں دکھا سکتے ہیں، اسی طریقے سے جو ہے اس کو لے جا سکتے ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں۔ لیکن جب آپ تعویذ کو پھاڑیں گے تو پوری مکمل ایک آیت نکلے گی یا نہیں نکلے گی، تو اس کو کس طرح لے جا سکتے ہیں؟ بس ایک ہی حدیث میں آپ لوگوں کے سامنے پیش کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں گا، چونکہ شیخ کو کہیں جانا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا روایت کرتی ہے کہ میری عمر جب 6 سال کی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نکاح ہو چکا تھا، اور پھر ہجرت کر کے مدینہ پہنچے اور خزرج میں جا کے قیام پذیر ہوئے، وہاں پر سخت جو ہے بخار چڑھا، میرے سر کے بال جھڑنے لگے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ، وہ بیماری ہے یا نہیں ہے بال جھڑنے والا، پریشان ہے آج بال جھڑنے پر، لوگ کتنے کریم اور کتنے دوا استعمال کرتے ہیں،
उम्मे रुमान पर कुर्बान जाइए, आयशा रदी अल्लाह अन्हा की माँ उम्मे रुमान पर कुर्बान जाइए। हमारे जो माओ हैं वैसे ही माँ थी, लेकिन आयशा के जो है पूरे बाल झड़ने लगे, फिर भी कभी एक धागा, एक पलीता, एक जो है कोई ताबिज गले में नहीं लटका, लटकाई थी। आज थोड़ी सी बुखार आ जाए तो देख लें गले में कितने रंग बिरंग के जो है ताबीजें लटका लेंगे। जरा ये एक बात जो है कि जब अल्लाह सुबहानहु ताला माँ के पेट में बच्चा को रखा है, कितने ताबीज भाई वहाँ पर लटकाए थे, कितने कमर में बांधे थे, पैर में कितने गांठ लगा के बांधे थे, कोई बता सकते हैं कि ये गांठ वाली धागा वहां पे बांधा हुआ था, कोई भी बता सकते हैं, नहीं बता सकते हैं। अल्लाह सुबहानहु ताला हफीज है, हिफाजत करने वाला अल्लाह है, अल्लाह हाफिज है, हिफाजत करने वाला अल्लाह है। जब अल्लाह हिफाजत करने वाला माँ के पेट में भी औलाद की जो है हिफाजत अल्लाह कर सकते हैं, तो वही अल्लाह राजिक रोजी देने वाला, वही अल्लाह शाफी शिफा देने वाला, तो वो अल्लाह क्या ये बच्चा दुनिया में आने के बाद उसकी हिफाजत करने वाले नहीं है? तो कहने का मतलब ये हुआ कि जिस तरीके से माँ की पेट में जो है औलाद, अल्लाह सुबहानहु ताला ने औलाद को जो है अच्छे सेहतमंद जो है रखे, इसी तरीके से हम अगर अल्लाह को चाहे, अल्लाह को पुकारे, तो यकीनन दुनिया में भी हम कामयाब रह सकते हैं। आखिर में मैं अल्लाह से दुआ गो हूँ कि अल्लाह हम तमाम को सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक इनायत अता फरमाए। आमीन। वाखिर दवानिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।